ناشان رمضان اللہ کی رحمت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم وصلی علیہ. ناظرین محترم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد رحمت سحر میں کراچی اسٹوڈیوز سے آپ کا خیر مقدم ہے. لاہور اسٹوڈیوز سے الحمدللہ ہماری نشریات کا آغاز ہوا کرتا ہے. قرآن اور انسان کے موضوع پر بہت عمدہ کلام کیا کرتے ہیں ہمارے مہمانان گرامی, اور میزبان ہوا کرتے ہیں صفدر علی محسن صاحب. اور جب کراچی اسٹوڈیوز سے آپ یہ نشریات دیکھتے ہیں تو ابتدا ہوتی ہے رحمت للعالمین سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر مبارکہ سے, اور انٹر یونیورسٹی مقابلہ حسن نعت سے آغاز ہوا کرتا ہے. اس کا اہتمام نیو پورٹ انسٹیٹیوٹ آف کمیونیکیشن اینڈ اکنامکس اور اے آر وائی کیو ٹی وی کے زیر اہتمام کیا گیا ہے. اور اس اعتبار سے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں حاجی عبد الرؤف صاحب کو, ہمارے بھائی سینئر پروڈیوسر ایگزیکٹو پروڈیوسر جناب محمد عامر فیاضی صاحب کو, اور پوری ٹیم کو. ماشاءاللہ میں یہ دیکھتا ہوں کہ ہمارے اس مقابلے کے راؤنڈز میں بھی جب مقابلے ہو رہے ہیں تو ہماری پوری کیبنٹ ماشاءاللہ یہاں موجود ہوا کرتی ہے. ہمارے بلال بھائی موجود ہیں ماشاءاللہ اس وقت اسٹوڈیوز میں, عظیم بھائی, اور نہ جانے کتنے لوگ اس کو مانیٹر کر رہے ہیں کہ کس انداز میں ماشاءاللہ اس مقابلے کو پیش کیا جا رہا ہے. اسپانسرز میں فوڈ بستی کے گفٹ ہیمپرز ہیں, دانی جوسز کے گفٹ ہیمپرز ہیں ماشاءاللہ. یہ ہمارے مہمانوں کے ساتھ جائیں گے اور ہمارے شرکا کے ساتھ بھی جائیں گے. ہمارے آج کے جو ججز ہیں ان کی طرف آتے ہیں, لیکن بڑھتے ہیں پہلے مقابلہ حسن نعت کی جانب, پھر اپنے منصفین کے تعارف کی طرف بڑھیں گے. بسم اللہ. ناظرین آپ کا خیر مقدم ہے. انٹر یونیورسٹی مقابلہ حسن نعت کے پہلے جج عالمی شہرت یافتہ ثناء خان جناب الحاج سید محمد ریحان قادری صاحب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اور آپ کے ساتھ تشریف فرما ہے عالمی شہرت یافتہ ثناء خان جناب الحاج ذوالفقار علی حسینی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور ہماری خوشبختی ہے کہ میرے بائیں جانب تشریف فرما ہے عالم اسلام کے وہ عظیم ثناء خان کہ جنہوں نے سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں کی تعداد میں شاگردوں کو تعلیم دی, اور وہ نعت پیش کی کہ جو آج میں سمجھتا ہوں کہ جن کو سن کر لوگ نعت سیکھتے ہیں. صاحبزادہ سید منظور الکونین شاہ صاحب کے لخت جگر نور نظر صاحبزادہ سید سلمان کونین صاحب تشریف فرمائے, جو خود بہت عمدہ ثناء خواہ ہیں. والد گرامی سے جو کچھ سیکھا ہے الحمدللہ آج محافل میں, اور آپ اے آر وائی کیو ٹی وی پر انہیں دیکھتے ہیں کہ کتنے خوبصورت انداز میں اپنی ثناء خوانی کرتے ہیں. تشریف فرمائے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں آج کے اس پروگرام میں, تشریف لائے آپ, اور بڑا میں سمجھتا ہوں حوصلہ ملا ہمیں کہ آپ جیسی شخصیات موجود ہیں. آپ کی اجازت سے مقابلہ حسن نعت کا آغاز کرتے ہیں, اور پہلے جو شریک ہیں محمد طٰہٰ وارثی فاسٹ یونیورسٹی سے آپ کا تعلق ہے, تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اپنی عقیدت و محبت نظر کرنے کی سعادت حاصل کریں. محمد طٰہٰ وارثی فاسٹ یونیورسٹی سے. میری زندگی میرے آبرو میری زندگی میرے آبرو یہ عطا درد ہے تو قرار جان ہے, اگر یہ زخم تو پھول ہے میری زندگی یہی آرزو جو ہو سرخ رو ملے دو جہان کی آبرو ملے دو
جہان کی آبرو میں کہوں غلام ہوں آپ کا، وہ کہیں کہ ہم کو قبول ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، محمد طہٰ وارثی فاسٹ یونیورسٹی سے آپ کا تعلق، آپ نے کلام پیش کیا جناب قمر الدین قمر انجم رحمۃ اللہ علیہ کا لکھا ہوا، اور اگلے ثنا خواں ہیں احمد رضا، این ای ڈی یونیورسٹی کراچی سے آپ کا تعلق، تشریف لائیں احمد رضا اور بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اپنی عقیدت نظر کریں، این ای ڈی یونیورسٹی کراچی سے آپ کا تعلق، بسم اللہ۔ دل کو جو عقل دے خدا، تیری گلی سے جائے کیوں، جان ہے عشق مصطفیٰ، روز فضول کرے خدا، جان ہے عشق مصطفیٰ، روز فضول کرے خدا، جن کو ہو درد کا مزہ، ناز دوا اٹھائے کیوں، دل کو جو عقل دے خدا، تیری گلی سے جائے کیوں۔ احمد رضا، این ای ڈی یونیورسٹی سے آپ کا تعلق، سرکار کی بارگاہ میں اپنی عقیدت نظر کر رہے تھے، آج کے اس راؤنڈ کے آخری شریک ہیں عمر اجمیری، آواز انسٹیٹیوٹ سے آپ کا تعلق ہے، تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اپنی عقیدت نظر کریں، عمر اجمیری آواز انسٹیٹیوٹ سے آپ کا تعلق، بسم اللہ۔ سبحان اللہ، بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ عقیدت پیش کر رہے تھے عمر اجمیری، آواز انسٹیٹیوٹ سے آپ کا تعلق، میں چاہتا ہوں الحاج ذوالفقار علی حسینی ہمارے جو شرکا ہیں ان کے لیے کیا کہنا چاہتے ہیں دو جملوں میں آپ کی رہنمائی کے لیے۔ جی ایک بار پھر میں اے آر وائی کیو ٹی وی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اس مقابلے کے انعقاد پر، اور ان تمام شرکا سے یہی کہوں گا کہ آپ کو بہت بڑی سعادت حاصل ہو گئی ہے، حضور کی مدح سرائی کے لیے آپ کو چنا گیا ہے، تو کوشش کریں کہ اس کو بہت اچھے انداز میں بہتر سے بہتر اس کو پڑھنے کی کوشش کریں، اور جتنا ہو سکے اس کو وقت دیں، اتنا ٹائم دیں، اور ایک اچھے ثنا خواں بن کے آپ
क्या फरमाते हैं साहबजादा सैयद सलमान कौन हैं शाह साहब बच्चों के बारे में? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। माशाल्लाह रईस भाई, मेरा जहाँ तक अपना ख्याल है, अल्लाह ने अगर आवाज़ दी हो तो उससे दो ही काम करने चाहिए, या कलाम मजीद पढ़ा जाए या मेरे रसूलुल्लाह की नात पढ़ी जाए। वाह जी वाह। तो ये खुशकिस्मत हैं सारे जो यहाँ मौजूद हैं, हजूर की बारगाह में रोज़ हाजिरियाँ लगवाते हैं। वाह जी वाह। बहुत अच्छा इनका मुझे अंदाज भी पढ़ने का लगा, कुछ बारीकियां हैं जो उस्तादों से सीखे बगैर आपको नहीं पता लग सकती। तो अल्लाह ताला अल्लाहुम्म ज़िद फ़ज़िद आपके पढ़ने में रोज बरोज अल्लाह ताला तरक्कियां। आमीन आमीन। शाह साहब ने बड़ी बुनियादी बात इरशाद फरमा दी, ये अल्लाह का खास फजल होता है। शाह साहब क्या फरमाइए? बहुत खूबसूरत माशाल्लाह, अच्छी कोशिश है, अभी बहुत टाइम है। जिस तरह अपनी स्टडी, जिस तरह आप यूनिवर्सिटी लेवल पर माशाल्लाह प्रोग्राम हो रहा है, और मुबारकबाद पेश करता हूँ एआरवाई क्यूटी की पूरी इंतज़ामिया को, तो आपको अच्छा मौका मिला है, प्लेटफॉर्म मिल गया है माशाल्लाह। जिस तरह अपनी स्टडी के लिए आप टाइम 2 घंटे 3 घंटे निकालते हैं, नात को सीखने के लिए भी कोशिश करें टाइम थोड़ा सा। माशाल्लाह माशाल्लाह। न्यू पोर्ट्स इंस्टीट्यूट ऑफ कम्युनिकेशन एंड इकोनॉमिक्स और एआरवाई क्यूटीवी के एहतमाम, अल्हम्दुलिल्लाह ये मुकाबला है हुस्न नात, इंटर यूनिवर्सिटी मुकाबला हुस्न नात जिसका एहतमाम किया गया है, और एआरवाई क्यूटीवी के जरिए पूरी दुनिया में इन मुबारक साहतों में, मुबारक लम्हात में आप तक पहुँचाया जा रहा है। नौजवानों को इस बात का मौका फराहम किया गया है कि वो अपनी असरी तालीम के साथ साथ इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इजहार के लिए भी यहाँ तशरीफ लाएं। एक मुख्तसर सा वक्फा, वक्फे के बाद लौटते हैं। मुझे उम्मीद है आपका और हमारा साथ रहेगा। आपका खैर मकदम है। इंटर यूनिवर्सिटी मुकाबला हुस्न नात के नतायज मेरे पास आ गए हैं आज के इस राउंड के, लेकिन मैं चाहता हूं कि नतीजा बताने से पहले हमारे मौजूद मेहमानान गिरामी जिन्होंने मुनसिफीन के फ़रज़ अंजाम दिए हैं उनसे चंद अशार अगर सुन लिए जाएं तो मैं समझता हूं कि महफिल का सा एक रंग हो जाएगा। अलहाजुल फ़कार अली हुसैनी से गुजारिश करूँगा कि अपनी खूबसूरत आवाज़ में सरकार की बारगाह में हदी अकीदत पेश करें। बिस्मिल्लाह। जी मैं अदीब रायपुरी साहब के एक दो अशार पेश कर रहा हूँ। मेरी ख्वाहिश यह है कि हम दोनों ज्यादा से ज्यादा शाह साहब को सुने, शाह साहब को समाप्त करें। मेरी भी ख्वाहिश है। बिस्मिल्लाह। उम्मीद टूटे तुम करम पर करम पर ये नजर रखना, ये उनका काब है अपने गुलामों की खबर रखना, गुलामों की खबर रखना। अकीदत का तकाजा है इबादत का भी शेवा, अकीदत का तकाजा है इबादत का भी शेवा है।
غم کے رو برو جانا تو دامن نہ پنا تر رکھنا کرم پر ہی نظر رکھنا. الحاج سید محمد ریحان قادری صاحب سرکار کی بارگاہ میں اپنی عقیدت نظر کریں گے. بسم اللہ. در نبی پر یہ عمر بیتے ہم پہ لطف دوام ایسا مدینے والے کہیں مقامی مدینے والے کہیں مقامی ان کے در پر قیام ایسا نماز اقصی میں جب پڑھائی تو انبیاء رسول یہ بولے نماز اقصی میں جب پڑھائی تو انبیاء رسول یہ بولے نماز ہو تو نماز ایسی امام ہو تو امام ایسا نماز ہو تو نماز ایسی امام ہو تو امام ایسا اور بلال تجھ پر نثار جاؤں کہ خود نبی نے تجھے خریدا بلال تجھ پر نثار جاؤں کہ خود نبی نے تجھے خریدا نصیب ہو تو نصیب ایسا نصیب ہو تو نصیب ایسا غلام ہو تو غلام ایسا مدینے والے کہیں مقامی ان کے در پر قیام ایسا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حضرت خالد محمود خالد نقشبندی کا لکھا ہوا خوبصورت نعتیہ کلام الحاج سید محمد سید محمد ریحان قادری صاحب ماشاءاللہ اپنی عقیدت نظر کر رہے تھے. آئیے نتائج کی جانب بڑھتے ہیں اور ہمارے معزز منصفین کے فیصلے کے مطابق آج کے ونر آج کے جو راؤنڈ کے تھرڈ پوزیشن کے امیدوار ہیں وہ ہیں احمد رضا این ای ڈی یونیورسٹی سے آپ کا تعلق ہے. دوسرے نمبر پر آج رہے محمد طلحہ طہٰ وارسی فاسٹ یونیورسٹی سے آپ کا تعلق. محمد طہٰ وارسی آپ کو بہت مبارک ہو فاسٹ یونیورسٹی سے آپ کا تعلق. اور پہلے نمبر پر آج کے راؤنڈ میں جو ونر قرار پائے ہیں عمر اجمیری آواز انسٹیٹیوٹ سے آپ کا تعلق ہو آپ تینوں کو بہت مبارک ہو. آپ کے ساتھ فوڈ بستی کے گفٹ ہیمپرز جائیں گے انشاءاللہ دانی جوسز کے گفٹ ہیمپرز آپ کے ساتھ انشاءاللہ جائیں گے اور ہمارے مہمانہ نگرامی کے ساتھ جائیں گے. میرے بہت ہی محسن و مربی حضرت صاحبزادہ سید منظور القورن شاہ صاحب جنہوں نے ہر لمحہ میری رہنمائی بھی فرمائی حوصلہ افزائی فرمائی بڑی شفقت اور محبت فرمایا کرتے تھے اللہ تعالیٰ ان کی قبر پر اپنی کروڑوں رحمتوں کا نزول فرمائے. انہی کے فرزند رشید انہی کے لخت جگر نور نظر صاحبزادہ سید سلمان کونین شاہ صاحب تشریف فرما ہیں اور اب بلا تاخیر میں چاہتا ہوں شاہ صاحب کلام پیش کریں اور اس کے بعد ہم وقفے کی جانب بڑھیں گے. وقفے سے جب لوٹیں گے انشاءاللہ تو آج کے موضوع سے متعلق انشاءاللہ سوالات کو شامل کریں گے اور ثنا خان حضرات ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. شاہ صاحب بسم اللہ. حفیظ طائب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا میرے والد گرامی کا پڑھا بابا جب مکان
सुझाती है नाते पाके हुजूर अजब मकाम सुझाती है ना सरे अर्श जा पहुंचता है कभी ख्याल सरे नाते पाके हुजूर